موفقی شخصیت جدی ہے وہ سب تو حسین باندھے ہو کامرہ ڈنگ جی جس طرح ٹھیک اچھی جی نے کہا انہوں نے بہت ایسے پہلے سن جڑے کیوں کہیے کیوں چھڈیے اس طرح بڑا مشکل ہے پر پھر بھی کیونکہ میں جڑے پہلو تے تھوڑا زیادہ زیادہ دسنا چاہ رہے ہیں انہوں کا جڑا اخبار کے سمپادک کے طور پہ نویں زمانے کے طور پہ جی وہ بھومکا سی ایک تو اس کے پکش تو انہوں نے کئی ایسا نمیا لیاں پائیاں جہاں دوسرے بھی پریرنا دائک نے پریرنا دائک رہنے گی دوسرا انہوں کا جس طرح ایک بدھی جیوی کمسٹ پارٹیاں ہول ٹائمر بن جاتے ہیں کمسٹ پارٹیاں ہول ٹائمر کا جیون کافی کٹن جیون ہے انہوں کا جا جیون ہے یہ ہول ٹائمر پارٹی سے رہ کے پارٹی کا فکر نہیں آتی جشنا پہ پجنا یہ بھی ایک ایسا انہوں نے جیون کا پکھ ہے جہاں کافی سب جلد ہے بھاویں ٹھیک ہے جس طرح میں جس تارا چوں آیا ہوں دوسری تارا سی جس طرح 1964 تو بعد پارک کامنس لیب دو تارا بن گئی اسی جس طرح لوک لہر سی پی ایم کا پنجاب کا آرگن سی جنہ کی بائی کامریڈ کرشن سنگھ سرجیت اخبار کے طور پہ اس وقت کامریڈ سمیر جی پہلے سمپادک سن میں پارٹی کے طور پہ جس طرح پارٹیاں ہے اگوائی کرتا سا اخبار کے کام کی اس حساب نال اسی جس طرح کامریڈ ناندوڑا نال ایک بحث واسا بھی چلتا رہتا سا اس بھی کئی بار اس طرح جدا اخبار کی شیلی ہوئی سی انہوں کے ولو ہی انہوں کی شیلی سے ابھی لکھ لیں جی میں آئے ڈنگ لکھنا کامریڈ آنند لی شیشہ یا ساڈے لیے وہ کئی بار لکھتے سے انہوں نے شیشہ یہ جی گلا ہوں رہی سن پر اس کے اس کا یہ نہیں سی مطلب بھی کوئی ایسا سبندہ میں جس کو گاڑ آ رہے یا ہور آ رہے وہ اس کو ویلکم کر سی ہمیں ایک دو باری اتنے کامریڈ اپنے نیتا جی انہوں نے کہا جاتے کامریڈ ہتھیار چٹھا ہوں سے وہ ساری سائڈ پہ سی جس طرح کامریڈ نو نیال جی نما سے بار جانی سائڈ پہ یا سی پی آئی سائڈ پہ
ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਨਸਿਕ ਸੌਂਦੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਫਰਮ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ, ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਚੁਣੌਤੀਆਂ।